بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ گلزار ہومیوپیتھک کلینک میں خوش آمدید۔ میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر عبدالغفار۔ ویڈیو میں ہم بات کریں گے ہومیوپیتھی کے حوالے سے، ہومیوپیتھک دوائیاں کس طرح کام کرتی ہیں اور ہومیوپیتھک کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں کیا غلط فہمیاں ہیں، اور ہومیوپیتھک دوائیاں کس طرح ایلوپیتھک یا حکمت سے یا طب سے مختلف ہیں، اور ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو ایک مریض کا علاج کرتے وقت اس کی دوائی اس کو پرسکرائب کرتے وقت کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے یا کن چیزوں کا پتہ ہونا ضروری ہے، تو ان سب چیزوں کے حوالے سے آج ہم بات کریں گے۔ پہلے ہم بات کرتے ہیں ہومیوپیتھی کے حوالے سے جو لوگوں کے ذہنوں میں ایک مسکنسیپشن ہے، ایک غلط فہمی ہے۔ ایک بات عام طور پر رائج ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک کی دوائیاں بڑی آرام سے کام کرتی ہے، بڑی دیر کے بعد ان کا جو ہے وہ اثر ہوتا ہے۔ تو یہ پہلی غلط فہمی ہے۔ یہ غلط فہمی اس لیے پیدا ہوئی ہے کہ عموماً زیادہ تر کیسز جو ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے پاس آتے ہیں وہ مریض ہوتے ہیں جو ایلوپیتھک، حکمت اور ہر جگہ سے دھکے کھا گئے، بالکل جب ان سے جواب ہو جاتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتے تو پھر وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں۔ اب ظاہر ہے ایک مرض جو اتنے عرصے سے ان کو لاحق ہے اور وہ ان کے جسم کے اندر ڈیپ گہرائی میں پہنچ چکا ہے، تو اس کو نکالنے کے لیے وقت تو درکار ہوگا، وقت تو لگے گا۔ تو اس لیے لوگوں کے ذہن میں بن گیا کہ ہر مرض کا جو ہومیوپیتھک میں علاج ہے وہ بڑا دیر سے اس میں اثر ہوتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بچہ ہے جس کے پیٹ میں درد ہوا ہے، اس نے کوئی ایسی چیز، بچے کھاتے ہیں گندی چیزیں کھا لی، اس کے پیٹ میں درد ہو گیا اچانک اور شدید درد ہے، اب وہ اگر ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس آئے اور ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے کہے اس کو تو 1 ہفتہ لگے گا ٹھیک ہونے میں، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا، یہ تو ایمرجنسی کیس ہے، اس کو تو کچھ دیر کے اندر اس کو ٹھیک ہونا چاہیے۔ تو جن امراض میں یا جن بیماریوں میں مریض کو جلد افاقے کی ضرورت ہے کہ اس کو جلد ٹھیک ہونا چاہیے ورنہ اس کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے، تو وہاں پر ہومیوپیتھک دوائیاں بالکل ایسے ہی کام کرتی ہیں جیسے آپ انجیکشن لگاتے ہیں کسی مریض کو، بالکل فوری کام کرتی ہیں۔ تو جو امراض بہت پرانے ہوں، 10 سال 20 سال گزر چکے ہیں، تو وہ تو ویسے نہیں ہو سکتا کہ ایک دن کی دوائی سے 1 ہفتے سے وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہاں افاقہ ضرور ہوگا، لیکن مکمل ٹھیک ہونے کے لیے ان کو ایک لمبا عرصہ دوائی کھانی پڑتی ہے۔ اس کی مثال ہم ایسے لے لیتے ہیں کہ ایک خشک لکڑی ہے جو درخت سے ہم نے توڑ دی ہے، وہ 6 مہینے پڑی رہی ہے، وہ بالکل خشک ہوگی، اس میں کوئی نمی نہیں ہے۔ اب جو بالکل خشک لکڑی ہوگی اس کو اگر آپ ایک دم زور لگا کے بینڈ کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ ٹوٹ جائے گی۔ تو خشک لکڑی کو اگر آپ نے موڑنا ہے تو اس کو بالکل آرام سے ہلکا اس کو آپ نے پش کرنا ہے، اس کو بینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے، تو کچھ حد تک وہ جو ہے بینڈ ہو جاتی ہے۔ اور اس کے مقابلے میں اگر ایک گیلی لکڑی آپ نے ابھی ایک ٹہنی توڑی ہے درخت سے، اس میں بھی نمی موجود ہے، اس کو اب جس طرح مرضی ہو اس کو موڑ لیں تو وہ فوراً موڑ جائے گی۔ تو یہ ایسے ہی ہے کہ ایک حاد امراض ہوں، ایک مزمن امراض ہوں، مزمن کہتے ہیں پرانی بیماریاں، وہ ایسے جیسے خشک لکڑی ہوتی ہے، اور حاد امراض ایسے ہیں جیسے ایک گیلی لکڑی ہے، تو بالکل سیم ہی ہے۔ اور دوسری بات کہ ہومیوپیتھک دوائیاں ایلوپیتھک دوائیوں سے کس طرح مختلف ہیں۔ ہومیوپیتھک دوائیاں جب ہم کسی مریض کو دوائی دیتے ہیں تو اس کی تمام علامات کو ہم ذہن میں رکھتے ہیں۔ ان کے اب ایک شخص ہے جو معدے کا مریض ہے، وہ کہتا ہے جی مجھے کھانا ہضم نہیں ہوتا، مجھے قبض رہتی ہے، مجھے گیس بنتی ہے۔ اب گیس کی وجہ سے اس کو سر میں درد ہوتا ہے، اب سر میں کس جگہ درد ہوتا ہے، کس وقت درد ہوتا ہے، کس قسم کا درد ہوتا ہے۔ گیس کی وجہ سے اس کے سینے میں درد ہے، اس کو جلن ہے نہیں ہے، اس کو قبض ہے تو قبض کی کیا اقسام ہیں، پخانہ آتا ہے نہیں آتا، حاجت ہوتی نہیں ہے، یہ ہوتی ہے کم مقدار میں آتا ہے، یا 3 4 دن حاجت ہوتی نہیں ہے، اور ہوتی ہے تو پخانہ سخت ہوتا ہے، لمبا ہوتا ہے، چھوٹا ٹکڑوں کی صورت میں ہوتا ہے۔ یہ مثال دے رہا ہوں میں۔ اسی طرح اس کی رات کو اس کو جلن ہوتی ہے پاؤں میں، اس کی پنڈلیوں میں درد ہوتا ہے، اس کی کمر میں درد ہوتا ہے۔ علامات جس دوائی کے اندر ہوتی ہیں وہ دوائی ہمیں مریض کو دینی ہوتی ہے۔ تو ایلوپیتھک یا حکمت جو ہے وہ مریض کے ہر اعضاء کا الگ الگ علاج کرتی ہے، ان کے ہر اعضاء کی، ہر عضو کی الگ دوائی ہے، لیکن ہومیوپیتھک میں ایسے نہیں ہے۔ ہومیوپیتھک میں ایک مکمل مریض کی جو مکمل علامات ہیں، وہ علامات جس دوائی سے میچ کرتی ہیں وہ دوائی اس مریض کو دی جاتی ہیں۔ تو یہ ہومیوپیتھک دوائیاں
یا اس طریقے سے ایلوپیتھک اور دوسری پیتھیز ہیں اس سے اس طرح مختلف ہے۔ اور تیسری بات، ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، کس معلومات کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی کہ ایک مریض کی، اگر مریض کے سر میں درد ہے، فرض کریں ایک مریض آیا کہتا ہے جی میرا سر میں درد ہے، اب ہم ایلوپیتھک ڈاکٹر کیا کرے گا کہ اس کا بی پی چیک کرے گا، بی پی ہائی ہے، بی پی ہائی کی گولی دے دے گا، لو ہے لو کی دے دے گا۔ اب ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو کیا کرنا ہوتا ہے، ہم پوچھیں گے کہ سر میں درد ہے تو کس سائڈ پہ ہے، لیفٹ ہے، رائٹ ہے، سامنے ہے، اوپر ہے، پیچھے ہے، پورے سر میں ہے۔ اب دوسری بات پوچھیں گے کہ درد ہے کس قسم کا، درد اچانک ہوتا ہے، اچانک رکتا ہے، لگاتار ہے، ٹھیسیں پڑ رہی ہیں جیسے چیسیں جیسے کہتے ہیں وہ لگ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ تیسری بات ہم پوچھیں گے کہ درد کے ساتھ اور کیا آپ کو علامات ہے۔ بعض دفعہ مریض کو درد کے ساتھ آنکھوں کی روشنی اس کی کم ہو جاتی ہے، اس کو دکھائی دینا کم ہو جاتا ہے، یا چکر زیادہ آتے ہیں۔ پھر ہم پوچھیں گے کہ آپ کو درد بڑھتا یا کم کس طرح ہوتا ہے۔ مریض کہتا ہے میں جب سیدھا لیٹتا ہوں تو درد مجھے بڑھ جاتا ہے، اٹھ کے بیٹھتا ہوں تو درد کم ہو جاتا ہے، تو یا روشنی سے درد بڑھ جاتا ہے، اندھیرے سے درد کم ہو جاتا ہے۔ تو درد، بیماری کا بڑھنا اور بیماری کا کم ہونا، یہ چیزیں، یہ تمام علامات ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جب ہوتی ہیں تو تب وہ ایک بالکل مرض کے مطابق جو دوائی وہ مریض کو دے سکتا ہے۔ اب بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ مریض کو خود علامات کا نہیں پتہ ہوتا، وہ کہتا ہے جی بس میرے درد ہے، تو اس صورت میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر پھر ظاہری بات ہے پھر اٹا سٹا لگانا ہوتا ہے، اس میں بعد پھر ناکامی ہو جاتی ہے، تو پھر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک دوائیاں کام نہیں کرتی، حالانکہ دوائیاں کام کرتی ہیں۔ اگر دوائی کام نہ کرے اس کا مطلب یا مریض کی کوتاہی ہے یا ڈاکٹر کی علم کی کمی ہے، یا ڈاکٹر مریض سے علامات مکمل طور پر نہیں لے سکا، جس کی وجہ سے اس نے صحیح دوائی تک ڈاکٹر نہیں پہنچ سکا اور دوائی نے کام نہیں کیا۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو ہومیوپیتھی کے حوالے سے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم آگے چل کے اس چینل کے اوپر آپ کے روزمرہ کے جو مسائل ہیں، جو عام طور پر عموماً لوگوں کو، گھروں میں بچوں کو، بوڑھوں کو موسمی یا کھانے پینے کی بد اعتداریوں کی وجہ سے جو مسائل کا سامنا ہوتا ہے، ان کے بارے میں ہم بات کریں گے، ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور ان کے لیے کیا کیا ہومیوپیتھک ادویات آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اور ایک اور بات جو ہومیوپیتھک کے حوالے سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے ایلوپیتھک یا حکمت کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، زیادہ تر ایلوپیتھک ادویات کے زیادہ سائیڈ ایفیکٹس ہیں۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ کوئی دوائی کھاتے ہیں، اگر آپ کو وہ ٹھیک نہیں ہوتا یا وہ ٹھیک ہوتا بھی ہے تو کوئی نہ کوئی ایسی مرض جو ہے آپ کو، معدے کا مسئلہ یا کوئی ایسا مسئلہ آپ کو سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ کے حکم سے ہومیوپیتھک ایسا طریقہ علاج ہے جس کے اندر مریض کو کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا، تو یہ ایک ہومیوپیتھک کا پلس پوائنٹ ہے۔ تو جس کے لیے یہ ایک اچھی بات ہے کہ لوگوں کو ذہنوں میں یہ ہے کہ اگر اس کا فائدہ نہیں ہے تو اس کا نقصان بھی نہیں ہے، لوگوں کے ذہن میں یہ ہے۔ تو یہ ایک پلس پوائنٹ ہے ہومیوپیتھی کا۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا، اور تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔